السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منقبت تاج الشریعہ پڑھنے سے پہلے ایک مرتبہ حضرت درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ صلاۃ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے کی کوشش کیجیے. نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت, آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت, تاج شریعت تاج شریعت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, مفتی اعظم کی جلوہ گری گئے جو میرا اختر رضا ازہری گئے, مفتی اعظم کی جلوہ گری گئے جو میرا اختر رضا ازہری گئے, اہل سنن کے لیے خیر و برکت, اہل سنن کے لیے خیر و برکت, تاج شریعت تاج شریعت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت, تاج شریعت تاج شریعت, سویا مقدر جگانے کی خاطر دل کو مدینہ بنانے کی خاطر, سویا مقدر جگانے کی خاطر دل کو مدینہ بنانے کی خاطر, ہے سنیوں کو تمہاری ضرورت, ہے سنیوں کو تمہاری ضرورت, تاج شریعت تاج شریعت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت, تاج شریعت تاج شریعت, غوث الورا سے ملایا انہوں نے اور مصطفیٰ کا بنایا انہوں نے, غوث الورا سے ملایا انہوں نے اور مصطفیٰ کا بنایا انہوں نے, قسمت سے ہے میرے پیر طریقت, قسمت سے ہے میرے پیر طریقت, تاج شریعت تاج شریعت, نعرہ لگاتے ہیں ہم بہل سنت, تاج شریعت تاج شریعت, آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت, تاج شریعت تاج شریعت. السلام علیکم.